اللہ وبرکاتہ، انمول دعا انمول خزانہ، روزانہ صرف ایک تسبیح پڑھے اور کمال دیکھے۔ آج میں اپنے چاہنے والوں کو ایک بہت ہی خوبصورت دعا پڑھنا سکھانے جا رہا ہوں۔ اپنے تمام چاہنے والوں سے گزارش کروں گا کہ ویڈیو کو آگے ضرور شیئر کریں۔ لا الہ الا اللہ الملک الحق المبین محمد الرسول اللہ صادق الوعد الامین، پھر پڑھ لیں، لا الہ الا اللہ الملک الحق المبین محمد الرسول اللہ صادق الوعد الامین۔ یہ کلمہ شریف رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی جالی مبارک پر، یعنی روزے کی جالی مبارک پر لکھا ہوا ہے، اور اللہ تعالیٰ نے اس کلمہ شریف میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تمام تعریفیں یکجا کر دی ہیں۔ جو شخص روزانہ اس کلمہ شریف کی تسبیح بلا ناغہ پڑھتا رہے گا، اس شخص کو اللہ تعالیٰ قبر اور حشر میں سرخرو کرے گا، دوزخ کی آنچ حرام ہوگی، دنیا میں عزت پائے گا، اور مشکل سے مشکل کام بغیر تدبیر کے اس طرح آسان ہوگا کہ وہ سوچ بھی نہیں سکتا، مال و دولت سے مالا مال ہوگا۔ اس کلمہ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی روزانہ تسبیح ضرور پڑھیں۔